السلام علیکم معزز و سامعین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں کہ آپ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے وظیفہ لے کر آیا ہوں، اگر آپ کی دعائیں قبول نہیں ہوتی تو یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ساری دعائیں قبول ہوں گی۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک کیجیے گا اور مجھے سپورٹ کیجیے گا۔ یا سمیع اے سب کی سننے والے، جمعرات کے دن 500، 100 یا 50 مرتبہ یہ اسم پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ یاد رکھیں، درمیان میں کسی سے ہرگز بات نہیں کرنی ہے، آپ نے بس یا سمیع کا ورد کرنا ہے 500 مرتبہ، 100 مرتبہ یا پھر 50 مرتبہ، انشاءاللہ تعالی آپ کی پھر ہر دعا قبول ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔